أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحانك الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واقض عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من بعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. السلام علیکم معزز مہمان علی گرامی اور پیارے بچوں، پاکستان انٹرنیشنل چینل سے کپتان عمر نذیر اور کاملہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم انشاءاللہ ایک گھنٹے اور 50 منٹ میں کراچی پہنچیں گے. براہ مہربانی اپنے حفاظت رکھوان ہے نشست کی کچھ سیدھی رکھیں، کھانے کی میز بند کر لیں اور کھڑکی کے پردے کھلے رکھیں. تمام الیکٹرانک آلات اور موبائل فون بند یا فلائٹ میں پکڑ لیں، کیونکہ اس کا استعمال جہاں کا نیویگیشن اور کمیونیکیشن کا نظام متاثر ہو سکتا ہے. البتہ یہ آلات اور موبائل فون ٹیک آف کے بعد حفاظتی بیلٹ باندھنے کے نشانات بند ہونے سے لے کر لینڈنگ کے لیے حفاظتی بیلٹ کے نشانات روشن ہونے تک استعمال کیے جا سکتے ہیں. اس بات کا اطمینان کرنے کے آپ اپنا دستی سامان ٹرک پر حفاظت سے رکھ چکے ہیں. یہی کہ تمام پروازوں پر تمباکو نوشی بشمول الیکٹرانک سگریٹس کا استعمال ممنوع ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا سفر آرام دہ اور خوشگوار گزرے گا. السلام علیکم آنریبل گیسٹ اینڈ لولی کڈس، آن بہاف آف پاکستان انٹرنیشنل کیپٹن عمر نذیر اینڈ اسکو ویلکم یو آن بورڈ. فلائٹ ٹائم ٹو کراچی وڈ بی ان شاء اللہ این آر اینڈ 50 منٹس. کائنڈلی فاسٹن یور سیٹ بیلٹ، بیلٹ یور سیٹ بیلٹ آن اپرائٹ پوزیشن، کلوز یور میل ٹیبل اینڈ کیپ یور ونڈوز از اوپن. سوئچ آف آل الیکٹرانک ڈیوائسز اینڈ موبائل فونس اور پٹ دیم آن فلائٹ موڈ. ایز دے یوز میں انٹرفیئر ود دا نیویگیشن اینڈ کمیونیکیشن سسٹم آف دی